جی شیخ صاحب السلام علیکم. ماشاءاللہ. وعلیکم السلام. بھائی صاحب جناب تسی ویڈ دکھا رہے ہو؟ جی ویڈ دکھا رہا سی. جی جی ماشاءاللہ. یہ جڑی نہیں انشاءاللہ جیندی رہے زندگی ہو جڑے لے ون اللہ انہاں نصیب کرے نصیب کرے ماشاءاللہ جیندی رہے یا اللہ جیندی بچدی رہے. جی ساڈی یہ دعا ہوندی وے جڑا بندہ لے ون جے او خوش ہوے تے اسی خود خوش. اگر او پریشان ہے تے اسی اس تو پہلے پریشان. جی ٹھیک. کیوں اللہ پاک او ڈھیر سارے پیسے بھر ویندے نو خیر اور خیریت نال ہو انہاں دے بچے جیندے رہن انہاں نال رنگ لائے. کیوں او سن دعا دے مارا ڈنگر ہوئے تو بعد انہوں سن کے دعا دے. تے بہت اچھی تو اچھی ہے جی. جناب جتنا ماشاء اللہ اتنا ہور بنانا بیک نہیں سو سکنا اٹھ کے سونا جوندی بچی خوبصورتی کئی بندے کالے کئی چٹے اس حساب نال پترا ہر چیز اللہ پاک ایک ہی بندے نہیں دیندا لیکن اللہ پاک نے ہر چیز دیتی ہے جسم بھی دیتے ہیں رنگ بھی دیتے ہیں کھان بھی دیتا ہے لباس بھی دیتے ہیں اللہ پاک نے رنگ لائے اور انشاءاللہ اللہ پاک رنگ بھی لانے نے انشاءاللہ. جتنی ساری کوشش ہوندی ہے چنگے تو چنگا ڈنگا رو اچھے تو اچھا ملے. جی شیخ صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. جناب تسی ویڈ دکھا رہے ہو؟ جی ویڈ دکھا رہا ہوں ماشاءاللہ. جی جی بہت اچھی نسل دی ویڈ ہے فریزین کراس ہے. جی جی بہت اچھی تو اچھی نسل ہے. جی جی تے ایڈے ماشاءاللہ کدی کدی. وعلیکم السلام. جناب تسی ویڈ دکھا رہے ہو؟ جی ویڈ دکھا رہا ہوں ماشاءاللہ بہت اچھی تو اچھی ویڈ ہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ. جی فریزین کراس ہے. جی ٹھیک ہو جناب بہت اچھی تو اچھی جتنی آ کی جی پچھلے سیالا گرا پچھلا پہلے سوئے تو جی بتی تیتی سیر بھی دینی رہی ماشاءاللہ. ہوں تھوڑا موسم بھی سخت ہے تو گرمی آ وے پیو تقریباً ہوں بھی جڑا نہیں ماشاءاللہ اتنی کی محنت کرنی اتنا کس دینا کوئی یہ نہیں بھائی یہ ڈگیاں مگیاں چڑھو یہ ہو جائے کدی کدی ڈنگر نصیب نہ لبدا جڑے لے ون اللہ پاک انہاں نصیب کرے خدا لانیاں کرے نے. جی سیٹ صاحب نے کتنا سوا سنا ہے؟ انہیں جناب ہوں دوسرا سوا سنا چھگی موہ چو جی ہاں. تو جناب کتنے ایک دن لے لیں سونے کے؟ کم سے کم دن پانچ تو چھ دن لے جائے ہفتے کے اندر باہر آئے. ٹھیک ہوگا جناب. چھوٹی جی مقبول جی چھوٹی جی ڈیمانڈ ہے جی گاہ تو ہے 3 لاکھ روپے دی. جی جی اس ہے 2,80,000 روپے لے لیں. جی ٹھیک ہوگا جناب. ٹھیک ہوگا سر صاحب. جناب ساڈا لوکیشن ہے رب ضلع سرگودھا. سرگودھے کا چھوٹا جہا شہر ہے جناب جاوریاں. جاوریاں کے نال ساڈا گاؤں ہے جناب حیات پور. رابطہ نمبر ہے جناب حاجی محمد اسلم بڑائچ 0341-692-3205 0399-63-690. سب دوستوں نو بھائیوں نو بچیاں نو گزارش ہے کہ ساڈا مویشی منڈی چینل ضرور لائک کریا کرو. ہر وقت تہنوں اچھے تو اچھا نئے تو نیا ڈنگر دیکھنے واسطے خریدنے واسطے ملے گا. اور نالے دعا بھی کرنے ہیں جڑا بھی بندہ ڈنگر ساڈے کو لے کے جاندا ہے اللہ پاک اودی زندگی کرے اگلیاں نو نصیب کرے. جی ٹھیک ہوگا جناب. جناب ہر بندے دعا بھی کری دی اگلا بندہ خوش ہے اسی خوش ہاں جی اگلا بندہ پریشان ہے اسی اس تو زیادہ خود پریشان ہاں. سب دوستوں نو بھائیوں نو بچیاں نو السلام علیکم بہت شکریہ.